بسم اللہ الرحمن الرحیم. پر ہر نماز کے بعد جیسے نماز ختم ہوتی ہے, کوئی بھی نماز مستحب یا واجب, یعنی ڈیلی عمل کیا کرو تو زندگی کی ہر مشکل اس عمل کے صدقے میں حل ہو جاتی ہے. یعنی ایک ایسی برکت زندگی میں آئے گی کہ مومن اس کو خود محسوس کرے گا. فرمایا ہر نماز کے بعد جہاں نماز ختم ہو آیت الکرسی پڑھا کرو, اس کے بعد تسبیح سیدہ فاطمہ پڑھا کرو. جب تسبیح ختم ہو جائے تین مرتبہ صلوات پڑھا کرو, تین مرتبہ استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ پڑھا کرو, اور تین مرتبہ قل ہو اللہ احد پڑھا کرو, اور تین مرتبہ سورہ طلاق کی دوسری آیت اور تیسری آیت کا حصہ کہ من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ ان اللہ بالغ امرہ قد جعل اللہ لکل شیء قدرا. تو امام خمینی فرماتے ہیں میں نے ریگولر اس عمل کو کیا اور اس عمل کے صدقے میں پروردگار عالم نے مجھے انقلاب میں فتح عطا کی.